बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। नाज़रीन, आज 3 अहम खबरें और कुछ सुलगते सवालात आपके साथ शेयर करेंगे। नंबर 1, सऊदी अरब के वलीअहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान के दौरे के लिए शर्त क्या रखी है। नंबर 2, शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से क्या ख़ास रिश्ता है। और नंबर 3, सऊदी अरब ने पिछले 18 माह के दौरान पाकिस्तान में रायमा के हवाले से कितने सर्वे करवाए, उनका मकसद क्या था और रिज़ल्ट क्या सामने आए। इसके साथ साथ कुछ सुलगते सवालात भी आपके खिदमत में पेश किए जाएंगे। आज की इस वीडियो का पहला सवाल ये है कि शरीफ ख़ानदान के साथ सऊदी शाही ख़ानदान के ज़ाती ताल्लुकात का ढंढोरा तो बहुत पीटा जाता है, लेकिन सवाल ये है कि 16 माह की हालिया PDM हुकूमत के दौर में शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान का दौरा क्यों नहीं किया था। इससे भी अहम सवाल ये है कि साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ के तरले मिन्नतों के बाद पिछले साल नवंबर में सऊदी वलीअहद के दौरा पाकिस्तान का ऐलान किया गया, लेकिन आखिर वक़्त में उन्होंने ये दौरा क्यों मुलतवी कर दिया था। और आखिरी अहम सवाल ये कि पिछले दिनों जब दुबई में ज़रदारी के साथ मुज़ाकरात के बाद नवाज़ शरीफ हंगामी तौर पर सऊदी अरब के दौरे पर गए थे, तो इमरान खान के हवाले से सऊदी हुकूमत के मौक़िफ़ तब्दील करवाने में नाकाम क्यों रहे और ख़ुद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात के लिए नवाज़ शरीफ को 2 हफ़्ते तक इंतज़ार क्यों करवाया गया। नाज़रीन, आज जो एक्सक्लूसिव ख़बरें हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं उनका इन सुलगते सवालात के साथ ख़ास ताल्लुक़ है, इसलिए हमने सुलगते सवालात वीडियो के आगाज़ में ही आपकी खिदमत में पेश कर दिए हैं। पहली खबर यह है कि सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को अपना बड़ा भाई बना रखा है। इमरान खान ने अपने इक़्तिदार के आखिरी दिनों में रूस का जो दौरा किया था और सदर पुतिन से मॉस्को में कई घंटे तवील मुलाकात की थी, इसमें सऊदी अरब और चीन की हिमायत, मुशावरत और गारंटी भी शामिल थी। नाज़रीन, बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि इमरान खान ने अपने इक़्तिदार के आखिरी दिनों में रूस का जो दौरा किया था और सदर पुतिन से मॉस्को में कई घंटे तवील मुलाकात की थी, इसमें सऊदी अरब और चीन की हिमायत, मुशावरत और गारंटी भी शामिल थी। लेकिन फिर साबिक़ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी की साजिश की वजह से पाकिस्तान में रजीम चेंज का वाक़या पेश आ गया। इस रजीम चेंज का मकसद खित्ते में तश्कील पाने वाले नए मुआशी व स्ट्रेटजिक ब्लॉक की तश्कील रोकना था। इमरान खान की हुकूमत से अलहदगी की वजह से इस ब्लॉक की तश्कील के रास्ते में रोड़े अटकाए गए। पाकिस्तान को इसमें शामिल करने का अमल मुअख्खर हो गया, लेकिन सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, ईरान, चीन, रूस और अफ़गानिस्तान ने इस नए स्ट्रेटजिक ब्लॉक की तश्कील के एजेंडे पर काम जारी रखा और ख़ित्ते के ये तमाम ममालिक अब एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो चुके हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा कि हम अपनी वीडियोज़ में इस नए स्ट्रेटजिक ब्लॉक के हवाले से बार बार आपको ये यकीन दहानी करवा चुके हैं कि इमरान खान बज़ाहिर जितना तन्हा नज़र आ रहा है, ऐसा है नहीं। पाकिस्तान के दोस्त हमसाया ममालिक न सिर्फ इसके साथ हैं, बल्कि पाकिस्तानी डीप इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा हिस्सा भी इमरान खान को पाकिस्तान का एक असासा समझता है। इसलिए हर वक्त ये ऑप्शन मौजूद रहता है कि किसी भी वक्त अचानक काया पलटे और इमरान खान एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट का चहीता बन जाए। इसकी वजह ये होगी कि पाकिस्तान ने जिस रोज़ सऊदी अरब, अमारात, ईरान, अफ़गानिस्तान, चीन और रूस पर मुश्तमिल इस नए स्ट्रेटजिक ब्लॉक को ज्वाइन करने का फ़ैसला कर लिया, इमरान खान उसी रोज़ से रियासत व हुकूमत पाकिस्तान की ड्राइविंग सीट पर बैठा दिखाई देगा। अब बात करते हैं सऊदी वलीअहद के पाकिस्तान के दौरे की शर्त के बारे में। तो सऊदी ज़राए का कहना यह है कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान इस्लामाबाद का दौरा करें और इस दौरान उनका मुँह बोला बड़ा भाई इमरान खान जेल में हो और हुकूमती अताब का शिकार भी हो। ये
بات سعودی شاہی وقار کے خلاف ہے۔ اس لیے جب تک پاکستان کی طرف سے سعودی عرب کو عمران خان کی رہائی اور ملکی سیاست میں آزادانہ حصہ لینے کے مواقع کے حوالے سے ٹھوس یقین دہانی نہیں کروائی جاتی، شہزادہ محمد بن سلمان پاکستان نہیں آئیں گے۔ اس لیے آپ ان کے دورے کا انتظار کریں۔ اگر وہ آ گئے تو یوں سمجھ لیں کہ کام بن گیا اور عمران خان کی اور پی ٹی آئی کی آزمائشوں کا دور ختم ہو گیا ہے، اور اگر وہ نہ آئے تو سمجھ لیں کہ نیا اسٹریٹجک بلاک عمران خان کے معاملے میں یکسو ہے اور ڈٹ گیا ہے۔ ناظرین، ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ سعودی عرب پاکستان، پاکستانی عوام اور عمران خان کے معاملے میں کتنا حساس اور کتنا فکر مند ہے، اس کا اظہار اس بات سے ہوتا ہے کہ پچھلے 18 ماہ میں سعودی حکومت پرائیویٹ اداروں سے پاکستانی رائے عامہ کے 3 ملک گیر سروے کروا چکی ہے۔ ہر سروے میں عمران خان کے لیے عوامی حمایت پہلے سے زیادہ بڑھ کر سامنے آئی۔ اس لیے یہ کیسے ممکن ہے کہ اپنے وقت کے مقبول ترین رہنما کا اس کے دوست ممالک ساتھ چھوڑ دیں اور سعودی عرب، چین اور دوسرے دوست ممالک عمران خان کو اس وقت تنہا چھوڑ دیں، اس حالت میں تنہا چھوڑ دیں کہ جب اس نے نہ صرف اپنا اقتدار داؤ پر لگایا اس اسٹریٹجک بلاک کے لیے، بلکہ روس کا دورہ بھی کیا اور اپنی جان اور اپنی پارٹی بھی داؤ پر لگا دی۔ اس لیے مطمئن رہیے اور اللہ رب العزت سے دعا گو بھی کہ اچھے دن اب زیادہ دور نہیں رہے۔ ناظرین، ابھی کل ہی سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ ٹیلی فون پر طویل تبادلہ خیال کیا ہے۔ ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ اس دوران بھی نہ صرف نئی دہلی میں ہونے والی G20 سربراہ کانفرنس کے معاملات زیر غور آئے، بلکہ پاکستان کے ایشو پر بھی بات ہوئی اور سعودی کراؤن پرنس عمران خان کو ریلیف دلوانے کی جو کوشش کر رہے ہیں، اس حوالے سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو جوابات آ رہے ہیں، ان کے حوالے سے بھی شہزادہ محمد بن سلمان نے صدر پوٹن کو اعتماد میں لیا۔ ناظرین، اس ٹیلی فونک گفتگو میں دونوں رہنماؤں نے آئندہ تیل کی پیداوار کے حوالے سے تمام اسٹریٹجک فیصلے باہم مشاورت سے کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ روس اور سعودی عرب دنیا کے 2 بڑے تیل پیدا کرنے والے ممالک ہیں۔ اسی ملاقات میں طے ہوا کہ دونوں ممالک اپنی تیل کی پیداوار میں کمی کریں گے۔ سعودی عرب روزانہ 10 لاکھ بیرل کمی کرے گا اور روس روزانہ 3 لاکھ بیرل۔ اس فیصلے سے تیل کی عالمی قیمتیں ناظرین $3 فی بیرل مزید بڑھ گئی ہیں۔ اس لیے آپ پاکستان میں بجلی، تیل اور ڈیزل مزید مہنگا ہونے کا انتظار کریں۔ اللہ تعالی ہمارے ملک اور غریب عوام پر رحم فرمائے جو پہلے ہی بجلی کے ہوش ربا بلوں سے پریشان ہیں۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کا ان تمام مسائل کا ایک ہی حل ہے کہ پاکستان اپنے خطے کے اور اپنے جو دیرینہ دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہو جائے تو انشاءاللہ العزیز ایران سے سستی بجلی، سستی گیس، سستا تیل مل سکتا ہے، روس سے سستا تیل مل سکتا ہے، سستی گیس مل سکتی ہے، اور جو ہمارے جو دیرینہ آزمودہ ہمسایہ ممالک ہیں اور دوست ممالک ہیں متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب، ان سے بھی ہمیں ادھار پر بھی تیل مل سکتا ہے اور کم قیمت پر بھی۔ تو اس لیے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک آپشن ہر وقت یہ موجود رہتا ہے کہ وہ اپنے اصل جو اسٹریٹجک بلاک ہے جس کا پاکستان کو حصہ ہونا چاہیے اس میں شامل ہو جائے اور پھر عمران خان کو ملک کی سیاست میں آزادانہ حصہ لینے کے وہ مواقع دے دیے جائیں جس کا یہ اسٹریٹجک بلاک مطالبہ کر رہا ہے، اور یہ مواقع دیتے ہی نہ صرف ملک میں جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ ختم ہو جائے گا، بلکہ جو پاکستان کے جو معاشی مسائل ہیں، بجلی، تیل، گیس کی جو اتنی زیادہ قیمتیں ہیں وہ بھی تیزی کے ساتھ معمول پر آ جائیں گی، اور سی پیک بھی جو اپنے اصل جو اس کا ہدف ہے وہ اس طرف چل پڑے گا، اور انشاءاللہ العزیز نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستانی عوام کو درپیش جو چیلنجز ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گے۔ اس لیے دعا گو ہونا چاہیے ہم سب کو کہ یہ وقت جلد آئے، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہوش کے ناخن لے، اور جو پی ڈی ایم کی رکن جماعتیں ہیں، خاص طور پر مسلم لیگ نون، انہوں نے جس چنگل میں پھنسا لیا ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو، وہ اس چنگل سے نکلیں، کیونکہ پاکستان کو بھی ویسی ہی پالیسی اختیار کرنی چاہیے جس طرح عمران خان نے کہا ہے کہ بھارت کی پالیسی ہے کو اس کے
امریکہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں اور روس کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، تو پاکستان بھی اگر یہ پالیسی اختیار کر لیتا ہے تو پاکستان بھی جس طرح بھارت دونوں اطراف سے اپنے مفادات حاصل کر رہا ہے، پاکستان کو ابھی یہ بالکل حق ہے کہ ہم ایک آزاد ملک ہیں، 25 کروڑ عوام کا ایک ملک ہیں جو دنیا کا 7واں بڑا ملک اور ایٹمی طاقت ہے۔ اللہ حافظ۔